السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دعا قبول ہوگی. جو شخص رات کو کسی وقت بیدار ہو کر یہ کلمات کہے تو اسے بے شک بخش دیا جاتا ہے. اگر کوئی دعا کرے تو وہ دعا قبول ہوتی ہے. پھر اگر وضو کر کے نماز پڑھے تو اس کی نماز قبول ہوتی ہے. لفظ کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولا الحمد ولا کل شیء قدیر. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ ولا اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. رب اغفر لی. یہ وہ لفظ ہے جو آپ پڑھیں گے تو ہر دعا ہر حاجت پوری ہوگی انشاءاللہ.